अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट आपका दोस्त एहसान नरजो लेट्सी पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ व्लॉग में तालिबान की तरफ से जो हुकूमत तश्कील दी गई है, मोहम्मद हसन आखुंद की क़यादत में वज़ीर आज़म बनाया गया है उसको, और बाकी उसके नायबीन और अरकान की फ़हरिस्त दी गई है। इस हुकूमत के क़याम से जहाँ मगरब में तशवीश फैल गई है, वहाँ ये बात ज़ुबान ज़द आम है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के अरमानों पे ओस पड़ गई है, क्योंकि तालिबान दिखावे के लिए तो बदले हैं लेकिन वो नहीं बदले। अमेरिका को और उसके इत्तेहादियों को तवक्को थी कि हामिद करज़ई, मुल्बदीन हिकमत यार और अब्दुल्ला को अबूरी काबीना में लिया जाएगा, यानी अबूरी सेटअप का हिस्सा बनाया जाएगा। लेकिन तालिबान ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि तालिबान को पता है कि उन्होंने 20 साल अमेरिका की तरफ से मार खाई है और उन्होंने उसके ऊपर जुल्म किया है। यही वजह है कि अमेरिकन जो इरादे थे उनके ऊपर पानी फेर दिया है। लेकिन अब जो बाइडन का कहना है कि पाकिस्तान, ईरान, चाइना और रूस तालिबान के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं और इस हवाले से उनसे रब्ते में हैं और तालिबान किए गए वायदों पे पूरे उतरेंगे। यही सूरत हाल है कि तालिबान ने पहले भी ऐलान कर दिया है कि चाइना उनके साथ है और चाइना सी पैक के हवाले से अफ़गानिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेगा। मैंने पहले भी अपने व्लॉग में कहा था कि चाइना इसी ग्रेट गेम के पीछे है और चाइना अफ़गानिस्तान को तनहा नहीं छोड़ेगा। बेशक सारा यूरोप अफ़गानिस्तान से हाथ उठा ले या UN उठा ले या दूसरे जो आलमी मालियाती इदारे हैं वो अपना तावन ख़त्म कर दे, लेकिन चाइना, रूस अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ ख़त्म नहीं करेगा और उनका मुस्तक़बिल इसी अफ़गानिस्तान के साथ मुल्हक़ है, वाबस्ता है। क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर जो कीमती नवादरात हैं और जो मादनियात हैं, जिनके पीछे 20 साल एक पागल की तरह अमेरिका फिरता रहा, लेकिन उसको अपनी बेसाखियाँ ढूंढता रहा, लेकिन उसको कोई वहाँ मदद नहीं मिल सकी, क्योंकि अवाम के तावन के बगैर और ग्राउंड रियलिटी के बगैर कोई भी बैरूनी ताकत कहीं भी कामयाब नहीं हो सकती। उसका आपने देखा कि किस तरह जो हामिद करज़ई या अशरफ गनी सरकार के जो दौर के लोग थे वो किस तरह रेत की दीवार की तरह साबित हुए। लिहाजा अफ़गानिस्तान के अंदर मामलात सब अच्छा नहीं है, लेकिन मगरब और उसके इत्तेहादियों के लिए बुरी खबर है कि तालिबान ने उनके जो नामज़द करदा जो पहले साबका अदवार में उनके हुकूमत का हिस्सा रहे थे या अमरीकी जो पॉलिसियाँ हैं उनको उन्होंने आगे लाया था, उनको उन्होंने अपने उबरी सेटअप में शामिल नहीं किया है। और आगे भी ये तवक्को हम कर सकते हैं अपने तज़िये में कि तालिबान जो है ना पहले वालों को आजमाएंगे नहीं, उनको शामिल नहीं करेंगे। ये सिर्फ उनकी एक टॉलरेंस है और जो मुआहदे हुए थे उसके हिसाब से उन्होंने जो है ना उस पर अमल दरामद किया है। कि देखिए, जब अमेरिकी इनखला कर रहे थे या उसके जो इत्तेहादी थे इनखला कर रहे थे, तालिबान ने किसी किस्म की रुकावट नहीं डाली और वो अपने वायदे पे कायम रहे। और दूसरा, जब देखा आपने कि वो नवाफिल शुक्राने के अदा कर रहे थे तो उन्होंने जश्न सजदा ज़मीन पे देकर और जो है ना वो जश्न मनाया। तो लिहाजा अब इतनी जल्दी में तालिबान से तवक्को करना कि वो मॉडरेट हो जाएंगे और अपनी पुरानी रवायात को छोड़ देंगे, ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन बतदरीज उन्होंने अपनी पॉलिसियों में तब्दीली लाई है, बेहतरी लाई है। और देखें कि पहले जहां उनके दौर में ख़वातीन को घर से बाहर निकलने की ममानत होती थी, अब उन्होंने टॉलरेंस दिखाई है, उनको काम काज के लिए, तालीम के लिए और दीगर जो ज़िंदगी के उमूर सरंजाम देने के लिए इजाज़त दे दी है और वो अब बढ़ चढ़ कर अफ़गानिस्तान की तामीर तरक्की में हिस्सा ले रही हैं। लेकिन यहाँ आलमी बिरादरी से एक तवक्की का जा सकती है कि वो तालिबान के साथ हाथ बढ़ाएं, उनके साथ तावन करें और उनको तनहा नहीं छोड़ें। देखिए, जब भी जो डिप्रेशन का मरीज़ होता है, जब उसको आप तनहा छोड़ेंगे, इंगेज नहीं करेंगे, तो वो यानी गलत फैसले करेगा और मज़ीद डिप्रेशन में चला जाएगा। लिहाजा अफ़गानिस्तान को आइसोलेट करने के बजाय, उनको तन्हाई का शिकार होने के बजाय उनके साथ हाथ बढ़ाएं, उनकी मदद करें और उनको जो दुनिया की मेन स्ट्रीम है उसमें ले आएँ, ताकि वो अपना जो मुस्बत किरदार है अदा करें और आहिस्ता आहिस्ता जो ये जो जमहूरियत है
افغانستان میں جو دیوانے کا خواب ہے امریکہ کا بھی اور دیگر اداروں کا بھی، وہ تبھی پایا تکمیل کو پہنچے گا، ممکن ہوگا جب یہ لوگ طالبان کے ساتھ اور عبوری سیٹ اپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ باقی یہ کہنا کہ طالبان کو حکومت چلانا نہیں آتا، انہوں نے جو پچھلا وہ دور حکومت تھا اور جو 20 سال کی انہوں نے مار کھائی ہے، قربانیاں دی ہیں، تو ان کو سارا پتہ ہے کہ کس طرح کام لیا جاتا ہے، کس طرح۔ اب تو ان کو جدید ٹیکنالوجی، جدید ٹینک، جدید جہاز جو امریکہ چھوڑ گیا ہے ان کو مفتے میں، یعنی کئی ممالک اربوں ڈالر خرچ کر کے اتنی جو ہے ڈیفینس کے متعلق جو ان کو چیزیں ملی ہیں، گاڑیاں ملی ہیں، ویپن ملے ہیں یا ایرو کرافٹ ملے ہیں، لڑاکا جہاز ملے ہیں، وہ کئی ممالک اربوں ڈالر خرچ کر کے خریدتے ہیں، لیکن ان کو کم و بیش 75 ارب ڈالر کے جو ہے نا سامان ان کے ہاتھ لگا ہے، جس میں ٹینک ہیں، گاڑیاں ہیں اور مختلف قسم کی، اور اس کے علاوہ جو ان کی NDS ہے، خفیہ ادارہ ہے، اس کو امریکنوں کی تربیت حاصل ہے، لیکن اب وہ ان کو آرگنائز کس طرح کرتے ہیں طالبان، یہ دیکھنا ہوگا۔ لیکن کبھی امید یہ کی جا سکتی ہے کہ طالبان ناکام نہیں ہوں گے، اور نہ ہی ناکام ہونے کے لیے انہوں نے لاکھوں لوگوں کی قربانیاں دی ہیں یا اتنی لمبا عرصہ انہوں نے جدوجہد کی ہے، مار کھائی ہے اور اپنے آپ کو ایک ثابت کیا ہے کہ وہ کسی بھی غیر ملک کی تسلط کے سامنے ڈٹے رہیں گے۔ لہذا اب یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ جو موجودہ سیٹ اپ آیا ہے، اس سیٹ اپ کے ساتھ چین، روس، پاکستان، ایران اور ترکی، قطر سمیت دیگر اسلامی ممالک بھی تعاون کریں گے، اور کم و بیش کوئی 6 مہینے سال کے اندر کافی بہتری آ جائے گی، اور افغان کی جو حکومت ہے وہ ایک طرف ملک میں امن امان قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، دوسری طرف دنیا کے ساتھ کندھا کندھے میں ملانے کے لیے اور چلنے کے لیے تیار ہو جائے گی، اور جو مغرب کو، ویسٹ کو خطرات ہیں ان کو بھی یہ آشکار ہو جائے گا کہ ان میں حکومت چلانے کی، دنیا کے ساتھ چلنے کی صلاحیت موجود ہے، اور یہ پتھروں کے دور کے رواسی نہیں ہیں، اور ان میں جو انلائٹنگ وائبریشن ہے وہ وقت کے ساتھ آہستہ آہستہ آ جائے گی۔ لہذا آپ طالبان کو دیوار کے لگانے کے بجائے آپ ان کو گلے ملائیں، ان کے ساتھ تعاون کریں، ان کے یہاں انویسٹمنٹ کریں۔ اگر آپ نے ان کو دوبارہ 90 کی دہائی اور 2000 کی دہائی پہ چھوڑ دیا تو پھر تو یہ خطہ برسوں تک کھانا جگی کا شکار رہے گا۔ لہذا ضرورت اس عمل کی ہے کہ مغرب اور اس کے پروردہ اپنی آنکھیں کھولیں اور حقائق کے اوپر مبنی فیصلے کریں، اور طالبان کو کوسنے کے بجائے، طالبان کو زج کرنے کے بجائے، طالبان کو تنہا کرنے کے بجائے ان کے ساتھ تعاون کریں، اگر ان کو انسانیت سے اتنا پیار ہے۔ حالانکہ وہ مغرب زدہ جو لوگ تھے افغانستان میں، وہ ان کے پروازوں میں بیٹھ کر ان کے ساتھ کوچ کر گئے ہیں، لیکن باقی ماندہ لوگ جو ہیں وہ اس بات کے متقاضی ہیں کہ 20 سال تک امریکہ نے جو تباہی، بربادی اور ان کی قسمت میں ایک بربادی لکھی تھی، ان کو جو ایک نشانہ بنایا تھا، اب اس کے مداوع کا وقت آ گیا ہے، اور فوری طور پر افغانستان کے ساتھ تعلقات استوار کیے جائیں، اس کو قبول کیا جائے طالبان حکومت کو، اور جو شرائط ہیں، جو باتیں ہیں، وہ آہستہ آہستہ ان سے بنوائی جا سکتی ہیں، اور آہستہ آہستہ جیسے جیسے یہ حکومت آگے بڑھے گی تو اس میں کافی بہتری آ جائے گی، اور جو ایک مغرب کو یا دیگر ممالک کو خدشات ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ ان کے دور ہو جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ طالبان کو بجائے تھریٹ کرنے کے یا ان کو تنہا کرنے کے، بہتر ہے کہ آپ ان کے ساتھ تعلقات استوار کریں اور ان کی مدد کریں، تاکہ یہ جو مخلوق الحال قوم ہے افغانستان کی، وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکے، اور خاص طور پہ پاکستان اس بات کا زیادہ احساس رکھتا ہے اور شدت سے اس کے لیے کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان میں ایک پرامن ہو، تاکہ پاکستان کے اندر جو 40 لاکھ مقیم افغان مہاجرین ہیں وہ بھی اپنے وطن واپس جائیں، اور پاکستان کی معیشت کے اوپر جو ایک دباؤ ہے، جو اکانومک ہماری ہے وہ ڈسٹرب ہے، اور ہمارے یہاں امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ خراب ہے۔ لہٰذا اب ضرورت اس عمل کی ہے کہ طالبان حکومت کو فوری طور پر پوری دنیا کے ممالک کو قبول کرنا چاہیے، اور ان کو UN اور سلامتی کونسل میں بھی رکنیت دینی چاہیے،
تاکہ یہ لوگ مستقبل میں افغانستان اور افغان عوام کے لیے اور خطے کے لیے اچھے فیصلے کر سکے، تاکہ یہ جو خطہ ڈسٹربنس کی وجہ سے، جنگ کی وجہ سے اور افراتفری کی وجہ سے شکار تھا، وہاں ایک پرامن اور دیر پا امن قائم ہو سکے، اور جو چین کا ون بیلٹ ون روڈ ہے اور اس کی جو اقتصادی ترقی کی جو انیشیٹوز ہیں وہ دیگر خطے تک پہنچ سکیں، اور خاص طور پہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ پاکستان، افغانستان، ایران، ترکی اور دیگر ممالک تک ایک ایسا روڈ نیٹ ورک اور ریلوے نیٹ ورک منظم اور ہو سکے اور بن سکے، تاکہ یہ پورے خطے کے لوگ بلا روک ٹوک یورپ کی طرح ایک دوسرے ممالک میں آ سکیں اور یہاں صنعتی انقلاب برپا ہو، تاکہ یہ جو شدت پسندی ہے، یہ جو جاہلیت ہے اور یہ جو کلاشن کوف اور اسلحے کا کلچر ہے وہ ختم ہو، اور یہاں کا خطہ بھی دیگر دنیا کی طرح ترقی کر سکے اور عوام خوشحالی کی زندگی بسر کر سکیں۔ امید ہے ناظرین آپ کو یہ آج کا میرا ولاگ پسند آئے گا۔ کسی اور ولاگ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک مجھے دے اجازت، خدا حافظ۔